أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امیر المومنین امام علی علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائی کلمات اے اللہ تو ان چیزوں کو بخش دے جنہیں تو مجھ سے زیادہ جانتا ہے اگر میں گناہ کی طرف پلٹوں تو تو اپنی مغفرت کے ساتھ پلٹ بار الہ جس عمل خیر کے بجا لانے کا میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا تھا مگر تو نے اسے پورا ہوتے ہوئے نہ پایا اسے بھی بخش دے میرے اللہ زبان سے نکلے ہوئے وہ کلمے جن سے تیرا تقرب چاہتا تھا مگر دل ان سے ہمنوا نہ ہو سکا ان سے بھی درگزر کر پروردگار تو آنکھوں کی تنزیہ اشاروں اور ناشائستہ کلموں اور دل کی بری خواہشوں اور زبان کی ہرزہ سرائیوں کو معاف کر دے۔